الرحمن الرحیم. السلام علیکم، میرا نام ہے سیدہ وحیب زہرا، ڈاٹر آف سید تاثر حسین. آج میں حضرت علی علیہ السلام کی کچھ واقعہ بیان کرنا چاہوں گی. دو شخص تھے، ایک کے پاس 5 روٹیاں تھیں تو دوسرے کے پاس 3 روٹیاں تھیں. دونوں کھانا کھانے کے لیے ایک جگہ بیٹھے تھے کہ اتنے میں ایک تیسرا آدمی بھی آ گیا. اس نے سلام کیا، انہوں نے اس کو بھی بیٹھنے کا کہا. جب 8 روٹیاں کھا کر سب چنانچہ وہ بھی کھانے میں شرک ہوا. جب 8 روٹیاں کھا کر سب فارغ ہو گئے تو اس آدمی نے اپنے 8 درہم اپنے حصے کی روٹیوں کی قیمت دی اور آگے بڑھ گیا. شخص کے پاس 5 روٹیاں تھیں، اس نے سیدھا حساب یہ کیا کہ اپنی 5 روٹیوں کی قیمت 5 درہم لی اور دوسرے کو 3 روٹیوں کی قیمت 3 درہم دینے چاہے، مگر وہ اس پر راضی نہ ہوا اور نصف کا مطالبہ کیا. والسلام، شکریہ.